چبلیاگی بتیں جھوٹ مکرو و اتحام و نفاق و ریا جو بری عادتیں سبھی چھوڑ دے छोड़ दे और अभी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على علی حبیب وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا و شفیع ضنوبنہ افضل الأولين واشرف الآخرين العبد وشرف الرسول المسدد المحمود الحمد القاسم محمد اللہم صلی علی محمد و علی محمد و فغجہم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أما بعد فقط قال اللہ الحکیم فی محکمِ کتابِ و متقنِ خطاب بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلقل افاق عصیم من کرام اس درس میں آپ کے خدمت میں ہماری زندگی کا ایک اہم ترین موضوع اور عنوان کے حوالے سے گفتگو کرنا ہے اس سے پہلے آپ کے خدمت میں زبان کے آفات اور زبان کے نقصانات اور اس کے زبان سے صادر ہونے والے گناہوں کی طرف اشارہ کیا زبان سے صادر ہونے والے گناہوں میں سے ایک اہم ترین گناہ جھوٹ ہے لہٰذا آج کے درس میں ہم آپ کے خدمت میں قرآن پاک کے آیات اور معصومین کے ارشادات کی روشنی میں جھوٹ کی مذمت اور جھوٹ سے بچنے کی تاکید اور جھوٹ کے نقصانات اور جھوٹ کے برے آثار اور نتائج یہ آپ کے خدمت میں بیان کریں گے اور پھر جھوٹ سے کس طرح انسان بچے اور کس طریقے سے اس بری بیماری سے اس بدترین گناہ سے اپنا آپ کو نجات دیں اور کس طریقے سے ہم جھوٹ کا علاج کر سکتے ہیں اور جھوٹ سے ہم بچ سکتے ہیں ان راہوں کی طرف جو آپ کے خدمت میں جو ہے وہ اشارہ کرنا ہے لہٰذا سب سے پہلے آپ کے خدمت میں ہم جھوٹ کی تعریف کریں گے اس کے بعد جھوٹ کی مذمت قرآن پاک کے آیات اور خالق دو جہاں کے ارشادات کی روشنی میں پھر معصومین کے کلام کی روشنی میں جھوٹ کی مذمت اور اس سے بچنے کی تاکید اور پھر جھوٹ کے آثار اور جھوٹ کے نقصانات کو روایات کی روشنی میں بیان کروں گا سب سے پہلے جھوٹ کی تعریف کرتے ہوئے لغت کی کتابوں میں تحریر کیا گیا ہے ایک اہم ترین لغت کی کتاب ہے المصباح جس میں جھوٹ کی تعریف کرتے ہوئے لکھا گیا ہے القسب و حل اخبار و انشئی بے خلا ہوا الہ سوا انفی ہے و جھوٹ کی تعریف لغت میں یوں کیا گیا ہے جھوٹ خبر دینا ہے بتا دینا ہے ایک ایسی چیز جس کی کوئی واقعیت نہیں ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے جو اصل حقیقت ہے اور جو اصل واقعیت ہے اس کے خلاف بتا دینا حقیقت کے خلاف جو ہے نا وہ بتا دینا یا جس چیز کی کوئی وجود نہیں ہے جس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے اس کے بارے میں جو ہے نا وہ بتا دینا کہ مثال فلاں چیز جو ہے نا وہ موجود ہے جبکہ اس کی کوئی وجود نہیں ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے لہذا لغت میں بیان کیا گیا ہے الکسب و حل جھوٹ خبر دینا ہے بتا دینا ہے انشئی کسی چیز کی بارے میں بخلاف ما ہوا علیہی اس چیز کے خلاف کہ جس پر وہ موجود ہے یعنی جو حقیقت نہیں رکھتا ہے جو واقعیت نہیں ہے اس چیز کے بارے میں بتا دینا اور اس کی کوئی حقیقت نہیں جس کی کوئی واقعہ نہیں ہے اس کو بتانے کا نام جھوٹ ہے چاہے امدن بولا جائے جان بوجھ کر جس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے جس کی کو کوئی واقعیت نہیں ہے وہ بتا دیا جائے تب بھی جھوٹ ہے یا اشتباہن اور غلطی سے جس چیز کی کوئی حقیقت نہیں ہے واقعیت نہیں ہے وہ اگر کوئی خبر دے تو یہ جو ہے وہ جھوٹ ہے اسی طریقے سے حضرت علامہ ملیسی کی مشہور اور معروف کتاب العقول جل نمبر دس صفحہ نمبر تین سو پچیس پر جھوٹ کی تعریف کرتے ہوئے علامہ ملیسی نے یوں فرمایا ہے القسب الخبارو انشئی بخلاف ما اما ہوا علیہ جھوٹ جس چیز کی کوئی حقیقت نہیں ہے جس چیز کی کوئی واقعیت نہیں ہے اس کے بارے میں بتا دینا کوئی حقیقت نہیں کوئی واقعیت نہیں اس کے بارے میں کسی کو خبر دینا یا بتا دینا یہ جھوٹ ہے یعنی ایسی بات کرنا جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے جس کی کوئی واقعیت نہیں ہے اس خبر کا نام جو ہے نا وہ جھوٹ ہے جو حقیقت پر مبنی نہیں ہے جو واقعیت پر جو ہے نا مبنی نہیں ہے بے بنیاد اور بے احساس بات ہے جس کے کوئی حقیقت نہیں اس کو بتانے کا نام جو ہے نا وہ جھوٹ ہے اس کے مقابل میں سچ اور صداقت کیا ہے فرمایا و مُتَابِقٌ لِلْوَاقِعِ مطابق اور سچ یہ ہے جس چیز کی حقیقت ہے جس چیز کی واقعیت ہے اس کے بارے میں بتانا حقیقت کے مطابق واقعیت کے مطابق بتا دینے کا نام جو ہے نا وہ سچ ہے جو کچھ بولا ہے درست ہے بالکل واقع ہے حقیقت ہے اس طرح اگر بولا ہے تو اس کو صداقت کہلاتا ہے یہ سچائی ہے اور یہ صداقت ہے لیکن جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے ایسی بات کریں اور جو واقعیت کے خلاف ہو حقیقت کے خلاف ہو ایسی بات اگر کر رہا ہے تو وہ جھوٹ کہلاتا ہے مزید علامہ وسلم نے تحریر فرمایا ہے ولا رَيْبَ فِي أَنَّ انقبا من أَعْزَمِ الْمَعَاسِ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قرآن پاک کی آیات اور روایات کی روشنی میں گناہ گناہوں میں سے ایک بزرگ ترین جو گناہ ہے جو اعظم معاصی ہے وہ جھوٹ بولنا ہے یعنی نہ تنہا گناہ ہے کبیرہ ہے نہ تنہا یہ صرف گناہ کے فہرست میں ہے بلکہ گناہوں میں سے بزرگ ترین گناہوں میں شمار ہوتا ہے اور وہ بھی علامہ ملیسی جو ایک خبیر اور انتہائی باخبر اور آگاہ اور روایات آئمہ اور آ... آ... ارشادات علمہ سے اور آیات سے آگاہ اور آشنا شخصیت ہے اس عظیم ہستی کا جو ہے نا یہ فرمان ہے ان الکز من اعظم المعاسی کہ جھوٹ گناہوں میں سے بزرگ ترین گناہوں میں شمار ہوتا ہے پھر فرمایا وہ وَا اعظم وَأَشْنَعُهَا الْكِذْبُ عَلِ اللَّهِ اللہ پھر جھوٹ کے کئی انواع ہیں کئی اقسام ہیں کئی قسمیں ہیں سب سے بدترین جھوٹ اور جھوٹ کی اقسام میں سے سب سے برا جو ہے وہ جھوٹ ہے وہ خدا کی طرف نسبت دینا ہے جھوٹ کی یعنی ایسی بات خدا کی طرف نسبت دینا جو خدا نے نہیں فرمایا ہے مثال کے طور پر یوں کہنا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے جبکہ قرآن میں یہ بات جو ہے نا نہیں ہے لہذا اللہ کی طرف سے پیغام کے طور پر پیغام الہی یہ ہے قرآن پاک میں یوں لکھا گیا ہے جبکہ قرآن پاک میں یہ جو شریعت میں ہے ہی نہیں ہے اس کو دین کی طرف جو ہے وہ نسبت دے یہ بدترین جو ہے وہ جھوٹ ہے ساتھ ساتھ فرمایا علی اللہ و علی رسول و علیہمتی جھوٹ کی نسبت دینا خدا کی طرف اور اللہ کے رسول کی طرف اور ائمہ تاہرین کی طرف مثلا یوں بیان کرے کہ یہ پیغمبر کا فرمان ہے جبکہ پیغمبر نے ایسا نہیں فرمایا ہے ہزاروں جھوٹی حدیثیں ہماری کتابوں میں ہیں قال رسول اللہ کہہ کر بہت جو ہے نا وہ ایک جھوٹی حدیث کو جو ہے نا وہ گڑھ دیا گیا ہے اسی وجہ سے ایک مشکل ترین جو پیچیدگی ہماری روایات میں ایک مشکل جو پیش آئی ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ جو سچی روایات ہیں جو صداقت اور واقعیت رکھنے والی جو روایات ہیں ان کے ساتھ ساتھ بہت ساری جھوٹی روایتیں جو ہے نا وہ ملا دی گئی ہے اب حق و باطل کا تشخیص اور جھوٹی روایتوں کو اور صحیح روایتوں سے نکالنا جو ہے بہت مشکل ہے اور اس وجہ سے بہت ساری پیچیدگیاں بہت ساری مشکلات جو پیش آئے لہٰذا بدترین جھوٹ میں سے ایک جھوٹ جو ہے وہ خدا کی طرف اور رسول کی طرف ایسی بات کی نسبت دینا جو رسول نے نہیں فرمایا ہے یا پھر آئم تاہرین کی طرف معصوم کا فرمان نہیں ہے وہ معصوم کا فرمان بنا کے پیش کرتا ہے مولائے کائنات کا فرمان نہیں ہے مولائے کائنات کا فرمان بنا کے پیش کرتا ہے نہج البلاغا میں جو نیو تحریر کیا گیا ہے جبکہ ایسی بات نہجو بلاغا میں ہے ہی نہیں ہے تو جو بات نہج البلاغا میں نہیں ہے اور مولا کے کلام بنا کے اگر خدا ناجہ کوئی پیش کرے گا تو یہ بدترین جو ہے نا وہ جھوٹ ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں جس کی کوئی واقعیت نہیں ہے البلاغا میں اس چیز کا نام و نشان نہیں ہے وہ نحج میں ہے ہک کہہ کر جو ہے نا وہ کہتا ہے اور ہمارے فقہا کی کتابوں میں ہے اگر یہی بات اگر رمضان میں کریں یہ مولا کا کلام ہے ہک کہہ کر رمضان میں بیان کرتا ہے اور جبکہ کہ البلاغا میں نہیں ہے مولا کا کلام نہیں ہے تو اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اسی طرح سے یہ پیغمبر کا فرمان ہے کہہ کر جو ہے نا ایک روایت جو ہے نا پیش کرے جبکہ وہ پیغمبر کا فرمان نہیں ہے تو جھوٹی روایتوں کا اگر رمضان میں اگر بیان کرے تو رمضان میں روزہ جو ہے نا وہ ٹوٹ جاتا ہے لہٰذا جھوٹ کی کئی انواع اور اقسام ہیں ان میں سے بدترین جھوٹ کسی بھی آدمی کی طرف جو ہے نا غلط بات یعنی جس چیز کی حقیقت نہیں ہے اس کے اگر نسبت ہے تو جھوٹ ہے لیکن جھوٹ میں سے بدترین جھوٹ خدا کی طرف جو ہے نا جھوٹ کی نسبت دینا جو بات خدا نے نہیں فرمایا اس کی نسبت دیں یا رسول کی طرف نسبت دیں یا اِمۂ تاہرین کی طرف اب آپ کی خدمت میں جھوٹ کی مذمت کے حوالے سے اور جھوٹ سے بچنے کے حوالے سے قرآن پاک کی تاکید اور قرآن پاک کی آیات متعدد آیات میں جھوٹ کو گناہ قرار دیا گیا ہے اور ہمیں جھوٹ سے بچنے کی تاکید کی گئی ہے اور جھوٹے انسانوں کے لیے جہنم کا اعلان کیا گیا ہے وہ انسان جس کی زندگی میں ہزاروں جھوٹ ہے جو حق بات کرتا ہی نہیں ہے ہمیشہ جھوٹھی باتوں سے اپنی زندگی کو جو ہے وہ چلاتا ہے لہٰذا اس انسان کے لیے جہنم کا اعلان کیا گیا ہے وہ لوگ جہنمی ہیں جن کی زندگی میں صداقت نہیں ہے سچائی نہیں ہے بلکہ جن کی زندگی میں ہمیشہ جو ہے وہ غلط بیانی ہے اور جھوٹ جو ہے اس کی زندگی میں ہے اور ہمیشہ جو ہے نا وہ جھوٹھی باتیں جو ہے نا وہ کرتا ہے یہ انسان جو ہے نا وہ جہنمی ہے سورم وارق جاسیہ کی آیت نمبر آٹھ ہے ارشاد رب العزت ہے ویل لکل افاقن اسیم جہنم ہے ویل ہے لکل افاقن ہر جھوٹے انسان کے لیے جتنے بھی جھوٹے انسان ہے جس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے جس کی کوئی واقعیت نہیں ہے سراپا جھوٹ ہے ایسے بات کرنے والوں کے لیے جہنم ہے لہذا پروردگار عالم نے سری اعلان کر دیا ہے کہ جھوٹا انسان جو ہے وہ جہنمی انسان ہے یہ جھوٹ تو اس کا انجام اور اس کے عاقبت یہ ہے کہ تمہیں جہنمی جو ہے بنا کر رکھ دیتا ہے اس لیے ارشاد رب العزت ار ویل لکل افاقن نسیم جہنم ہے ہر اس انسان کے لیے جو بہت زیادہ جو ہے وہ جھوٹ بولنے والا انسان ہے اسیم اور بہت زیادہ گناہ کرنے والا انسان ہے عصیم کا لفظ اسم سے ہے اسم کے معنی ہے گناہ ہے یعنی اس کی زندگی میں ہم پا گناہ ہے اور جھوٹ ہے جس کی زندگی میں بہت زیادہ گناہ ہو جس کی زندگی میں بہت زیادہ جھوٹ ہو وہ جہانمی انسان ہے اسی طریقے سے سورہ مبارکہ نحل کی آیت نمبر ایک سو پانچ میں ارشاد رب العزت ہے جھوٹ اور ایمان ایک جگہ پر جمع نہیں ہو سکتا ہے جو آدمی صداقت کے مالک ہیں سچائی کے مالک ہے یہ مومن ہے مومن سر آپا صداقت اور سچائی کا مالک وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے جو حقیقت ہے جو واقعیت ہے وہ بول دیتا ہے چاہے ناراض ہو چاہے راضی ہو لہٰذا مومن اس چیز اس شخص کا نام ہے جس کی زندگی میں صداقت ہے جس کی زبان میں صداقت ہے جس کی کردار میں جو صداقت ہے سچائی اور صداقت مومن کی علامت ہے اور اس کے مقابل میں جو مومن نہیں ہے انشاءاللہ بھی ہم روایت میں آپ کے میں بیان کریں گے خاص طور پر جو انسان منافق ہے وہ بہت جھوٹ بولتا ہے لہٰذا مومن اور جھوٹ دونوں ایک جگہ پر جمع نہیں ہو سکتا ہے مومن کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے اگر جھوٹ بول رہا ہے تو اس کی دل میں ایمان نہ ہونے کی علامت ہے ایمان کی کمزوری کی علامت ہے لہٰذا جو مومن ہوگا وہ جھوٹ نہیں بول سکتا ہے قرآن پاک سورہ ورق نحل کے آیت نمبر ایک سو پانچ میں ارشاد الب العزت ہے انما یفتری الكذب الکذب لا یؤمنون بآیات اللہ و اولاحم الکا زبون بےشک جھوٹ کی نسبت ان لوگوں کی طرف ہے وہ لوگ جھوٹ بول سکتے ہیں وہ جھوٹے لوگ ہیں الزین اللہونب آیات اللہ جو آیات الہی پر ایمان نہیں رکھتے ہیں جو آیات پر یقین نہیں رکھتے جو خدا کی توحید پر انبیاء کی نبوت پر آل محمد کی امامت پر یقین نہیں رکھتے لا یؤمنون ایمان لانے والے نہیں ہیں وہ لوگ جھوٹ بول سکتے ہیں لیکن جن لوگوں کے خدا کی توحید پر ایمان ہے آیات الہی پر ایمان ہے پیغمبر کی رسالت پر ایمان ہے امیر المومنین کی امامت اور ولایت پر ایمان ہے تو جو حقیقتاً مومن انسان ہوگا اس کی زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں ہوگا غلط بیانی جو ہے وہ نہیں ہوگی اس وجہ سے ارشاد رب العزت ہوا لا اب آیات اللہ آیات الہی پر ایمان نہیں لائے ہیں وہ لوگ جو جھوٹے جو لوگ ہیں وہ هُمُ کا زبون آیات الٰہی پر ایمان نہ لانے والے وہ لوگ ہیں جو واقع میں جھوٹے لوگ ہیں جھوٹے انسان جھوٹ بولنے والے جو انسان ہیں وہ کبھی آیات الہی پر ایمان نہیں لا سکتے اور وہ مومن نہیں ہے قرآن پاک کی آیت ہے اللہ تعالیٰ جھوٹے انسانوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے خدا ہر انسان کو ہدایت دیتا ہے ہدایت کے خاطر نبیوں کو بھیجا گیا ہے ہدایت کے خاطر کتابوں کو بھیجا گیا ہے ہدایت کے خاطر یہ پورا نظام جو ہے بنایا گیا ہے لہٰذا ہدایت دینا خدا کا کام ہے ان علینا للہدا ہمارا کام ہے انسانوں کو ہدایت دینا اور رہنمائی کرنا لیکن جھوٹ اس قدر خدا کے لیے ناپسند ہے اس قدر خدا کے لیے مبغوث ہے اگر انسان جھوٹ بولنے کے بعد توبہ نہ کرے اگر اس کی زندگی جھوٹ پر مبنی ہے تو اللہ اس کو چھوڑ دیتا ہے پھر اللہ کی ہدایت سے وہ محروم ہو جاتا ہے لہذا سریحان قرآن پاک بھی یہ ارشاد رب العزت ہے ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار خدا ہدایت نہیں دیتا ہے ہدایت نہیں فرماتا ہے من ہوا کاذب اس شخص کو جو جھوٹا جو انسان ہے جس کی زندگی میں صداقت نہیں ہے جس کی زندگی میں سچائی نہیں ہے جھوٹا انسان ہے اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ہے. وہ ہدایت الہی سے جو وہ محروم ہو جاتا ہے کائنات نے فرمایا جھوٹ کا انجام ہلاکت ہے جھوٹ کا انجام تباہی ہے تم اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ اگر تم نے اپنا آپ کو جھوٹ سے بچایا تو حقیقت میں ہلاکت سے بچایا ہے تباہی سے بچایا ہے انشاءاللہ آنے والے درس میں ہم جھوٹ کے نقصانات اور جھوٹ کی تباہی اور جھوٹ کے ضرر اور برے نتائج کو آپ کو بیان کرتے ہوئے تفصیل سے آپ جھوٹ کے نقصانات کو بیان کریں گے جھوٹ کی نقصانات میں سے ایک اہم ترین نقصان یہ ہے مولا کائنہ نے فرمایا جھوٹ ان ایمان کا دشمن ہے دین کا دشمن ہے اور جھوٹ انسان کی تباہی اور بربادی کے سبب ہے یہ مولا کا فرمان ہے القاضب محان ال غرحم میں مولا کا یہ فرمان موجود ہے جھوٹا انسان پست انسان ہے جو پست انسان ہے وہ جھوٹ بولتا ہے جو ذلیل انسان ہے وہ جھوٹ بولتا ہے اور یہ جھوٹ اسے پستی کی طرف ہلاکت کی طرف تباہی کی طرف جو ہے وہ لے کے چلا جاتا ہے اس لیے مولانا نے فرمایا القاضب مہان جھوٹا انسان پست ہوتا ہے ذلیل اور ذلیل انسان ہوتا ہے مزید جو ہے دوسری روایت میں مولانا فرمایا ہے جانبو الکزبا جھوٹ سے بچو اور جھوٹ سے اپنے آپ کو بچاؤ اور خبردار جھوٹ کبھی نہ بولو فَإِنَّهُ مُجَانِبُ الْإِيمَانِ اس لیے کہ یہ جھوٹ جو ہے وہ ایمان کا جو ہے وہ دشمن ہے مولانا فرمایا اسادق علا شفاہی منجات و کرامتن سچا انسان سچ بولنے والا انسان جس کی زندگی میں صداقت اور سچائی ہے وہ نجات پاتا ہے وہ عزت پاتا ہے کامیاب ہے وہ انسان اللہ شفا ہی منجاتن وہ کامیابی کے دانے کے نزدیک ہے کامیابی کے بالکل قریب ہے وہ کرامت اور بزرگی کے نزدیک ہے یعنی اس انسان کو بزرگی ملتی ہے اس انسان کو نجات ملتی ہے جس کی زندگی میں صداقت ہے اور سچائی ہے اس کے مقابل میں مولانا نے فرمایا الکاذب الا شفا ال شرف ماہواتن و مہانۃ اور وہ شخص جو جھوٹا جو انسان ہوگا وہ ہلاکت کے دانے پر ہے وہ ہداکت کے نزدیک ہے اور وہ پستی کے بالکل جو ہے نا وہ قریب ہے لہٰذا اگر تم اپنے آپ کو پستی سے اور اپنے آپ کو ہلاکت سے اگر بچانا چاہتے ہو تو تمہیں جھوٹ سے جو وہ اجتناب کرنا ہوگا اسی لیے سرور کائنات حضرت ختمی مرتبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چار چیزیں منافق کی علامت ہے اگر کسی بھی انسان میں اگر یہ چار چیزوں میں سے ایک بھی چیز اگر اس کے پاس ہے تو وہ منافق ہے وہ مومن نہیں ہے ان چار چیزوں سے جو ہے سختی کے ساتھ بچنے کی اور اجتناب کرنے کی حکم دیتے ہوئے پیغمبر نے فرمایا ان نبی اربع من کن نفی فہو منافق ہے میری گزارش ہے انتہائی معدبانہ آپ حضرات کی خدمت میں میری اپیل ہے اس روایت پر تھوڑا توجہ فرمائیں اور اگر یہ خدا طرح یہ جو بری صفات اگر آپ کے پاس ہے آپ کی ذات میں آپ کی باطن میں آپ کی نفس میں اگر یہ صفات پائی جاتی ہے تو حد ضرور بضرور ان سے اپنا آپ کو بچائیے اور ان سے اپنا آپ کو نجات دیجیے یہ چار صفتیں منافق کی علامت ہے اور یہ چار صفتیں جس میں بھی ہو تو پیغمبر نے فرمایا یہ منافق ہے اگرچہ وہ اپنا آپ کو مومن سمجھتا ہے لیکن حقیقت میں مومن نہیں ہے منافق ہے فرمایا اربع من قن نفی فنافقن چار صفات ہے اور چار چیزیں ہیں جو کسی انسان کے اندر ہے تو وہ منافق ہے وہ انکانت فی واہ من ہنا کانت خسلۃ المن الفاق اگر ان چار صفات میں سے ایک صفت ہو تو سمجھو کہ منافقت کا ایک حصہ اس کے اندر موجود ہے اور اگر چاروں کی چاروں صفتیں اگر اس کے اندر ہے تو سمجھو پورا پورا جو ہے وہ منافق ہے ایک صفت ہے تو منافقت کا ایک حصہ اس کے اندر آیا ہے اور اگر دو صفتیں ہیں تو آدھا جو ہے وہ منافق ہے اگر یہ چاروں صفتیں اس کے اندر موجود ہے تو وہ مکمل منافق ہے وہ مومن نہیں ہے فرمایا وہ ان کانت فی واحدن منہ من کا نت فی خصلت النفاق حتٰ یداحا اگر ایک صفت ہو اس کے اندر تو وہ منافقت کا ایک حصہ اس کے اندر آ گیا ہے جب تک اس کو اپنے ذات سے دور نہ کریں اس صفت سے اپنا آپ کو نجات نہ کریں وہ نفاق سے نجات نہیں پا سکتا ہے پھر چار صفتوں کو تفصیل کے ساتھ جو نے وہ بیان فرمایا وہ چار صفتیں جو منافق کی علامت ہیں سب سے پہلی صفت من اذا حدسا دسا وہ شخص منافق ہے جب بھی بات کرے تو جھوٹ بولتا ہے سچ تو وہ کہتا ہی نہیں ہے اس کی زندگی میں صداقت تو ہے ہی نہیں ہے جو چیز اس کی زندگی میں فراوان ہے وہ جھوٹ ہے بہت زیادہ ہے جھوٹ لہٰذا جھوٹا انسان پیغمبر نے فرمایا یہ منافق انسان ہے سب سے پہلی علامت مومن اور منافق کی پہچان اور شناخت کرنے کا طریقہ اگر وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے تو واقعا مومن ہے مومن صداقت کے مالک ہے مومن کبھی جھوٹ نہیں بولتا لیکن اگر وہ ہمیشہ اگر جھوٹ بول رہا ہے جھوٹ اس کی پہچان بن گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ منافق انسان ہے اس کے دل میں ایمان نہیں ہے بلکہ نفاق ہے فرمایا ازا حدیبہ جب بھی بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے لہذا جھوٹ بولنا منافق کی پہلی علامت ہے ان چار سے میں سے دوسری علامت فرمایا وہ وَعَدَا أَخْلَفَا جب بھی وعدہ کرتا ہے تو وعدے کی خلاف ورزی کرتا ہے وعدے کی مخالفت کرنا وعدے کو نہیں نبھانا اور وعدے کی خلاف ورزی کرنا یہ منافقین کی علامت ہے مومن وفادار ہے مومن باوفا ہے قرآن پاک کی آیات میں آیا ہے الموفون عہدہم مومن کی علامات اور مومن کی سیرت اور شناخت کو بیان کرتے ہوئے متعدد آیات میں ہے کہ مومن اپنے عہد و پیمان کی وفا کرتا ہے مومن وفادار ہوتا ہے مومن بے وفا نہیں ہوتا وہ اللہ کے ساتھ وفا کرتا ہے رسول کے ساتھ وفا کرتا ہے اہل بیت کے ساتھ وفا کرتا ہے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ وفا کرتا ہے دوستوں کے ساتھ وفا کرتا ہے کبھی بھی اس کی زندگی میں بے وفائی نہیں ہے لہذا مومن وفادار ہے اس کی زندگی میں کوئی بے وفائی نہیں ہے لہذا پہ امن نے فرمایا جس کی زندگی میں وفا ہے وہ مومن ہے جس کی زندگی میں وفا نہیں ہے بے وفا انسان وہ منافق انسان ہے وہ نہ خدا سے وفا کرتا ہے نہ رسول سے وفا کرتا ہے نہ اپنے دوستوں سے وفا کرتا ہے نہ اپنی بیوی کے ساتھ وفا کرتا ہے نہ اپنے بچوں کے ساتھ وفا کرتا ہے لہٰذا بے وفا انسان منافق انسان ہے دیکھو پیامن نے فرمایا عزا واعطہ اخلفا جب بھی وہ وعدہ کرتا ہے تو وعدے کی خلاف ورزی کرتا ہے بے وفائی کرنا اور وعدے کی مخالفت کرنا یہ منافق کی علامت ہے یہاں پر ایک نقطہ آپ کے خدم میں عرض کروں روایات میں آیا ہے کہ تم زیادہ زیادہ وعدہ نہ دیا کرو جو کام تم کر سکتے ہو جو کام تم نبھا سکتے ہو جو تمہاری طاقت میں ہے توانائی میں ہے اس کے لیے وعدہ کر دو پھر اس کو پورا بھی کرو لیکن جو کام تم نہیں کر سکتے ہو اس کا وعدہ بھی مت دو تم نے وعدہ دیا دوسرے تم پر امید کرتا ہے اور وہ یقین کے ساتھ جو ہے نا اس کام کے امیدوار ہوتے ہیں مثال کے طور پر ایک آدمی جو ہے نا وہ ضرورت مند ہے اور جیسے عام طور پر کبھی کبھار جو ہے نا ضرورت کے موقع پر قرض کی جو ہے نا وہ ضرورت پڑ جاتی ہے تو انسان چلے گئے ایک مومن کے پاس کہا کہ مجھے اتنے جو ہے نا وہ قرض کی ضرورت ہے کہا کہ کوئی پرواہ نہیں ہے مشکل نہیں ہے اس میں تو میں جو ہے نا وہ دوں گا کوئی پریشانی کی بات نہیں کتنا چاہیے تم کو کوئی پریشانی ہونا بالکل سکون کے ساتھ رہنا میں تمہارا سارا قرض جو ہے نا وہ میں دوں گا اور یہ کروں گا وہ کروں گا بہت زیادہ جو ہے نا وہ وعدہ دیا اور پھر جب وہ موقع آ گیا اور اب قرض لینے کے لیے چلے گئے تو پچاسوں بہانے بنانے لگے کہا کہ یار کاروبار میں جو ہے نا وہ مشکلات پیدا ہو گئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا ہزاروں جنہوں وہ بہانے کر رہے ہیں بھئی اگر آپ نے نہیں دینا تھا یا آپ کو جو ہے نا یہ سارے آپ کے موڈ میں نہیں تھا تو پہلے سے وعدہ نہ کرتے اور روایت میں آیا ہے المؤمن حر حتی یعید آپ آزاد ہیں آپ حر ہیں, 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 ہیں آزاد ہیں حریت کے مالک ہیں اس وقت تک آپ آزاد ہیں جب تک وعدہ نہ کریں وعدہ کرنے کے بعد اب آپ آزاد نہیں ہیں اب نبھانا پڑے گا اگر آپ نے نہیں نبھانا ہوتا تو کیوں وعدہ کیا آپ نے وعدہ کرنے کے بعد پھر مومن آزاد نہیں رہتا ہے پھر وعدہ کرنے کے بعد وعدے کو نبھانا ہوتا ہے وعدہ کیا اور وعدے کو نہیں نبھایا تو پھر آپ پھر منافق ہو جاؤ گے لہذا پیغمبر نے فرمایا اِذَا وَعَدَ اخلفا دوسری جو علامت ہے منافق کی وہ وعدے کی خلاف ورزی کرتا ہے وعدہ کر کے اس کو نبھاتا نہیں ہے اور تیسری علامت فرمایا وَإِذَا ایزا آدرا منافق وہ ہے جب اس کے ساتھ معاملہ کیا جائے جب اس کے ساتھ لین دین کیا جائے تو خیانت کرتا ہے غداری کرتا ہے معاملے معاہدے کو توڑ دیتا ہے کسی کے ساتھ معاہدہ کیا گیا اور لین دین میں بہت ساری قرارداد ہے بہت سارے معاہدے ہیں لہٰذا لین دین کی جو اساس ہے وہ معاہدوں کے اوپر ہے اور جب آپ نے معاہدہ کر لیا ہے لین دین کے حوالے سے بڑے بڑے جو ایگریمنٹ ہوتے ہیں معاہدے ہوتے ہیں اب معاہدے کو نبھانا اپنا جو معاہدہ ہوا ہے اس پر پابند رہنا یہ مومن کی علامت ہے لیکن معاہدہ ہونے کے باوجود معاہدے میں غداری کرنا اور معاہدے کو توڑ دینا اور طرف کو جو ہے نا جس نے معاہدہ کیا اس کو نقصان دینا یہ جو ہے منافق کی علامت ہے لہذا پیغمبر نے فرمایا از عاہدہ غدرا منافق وہ ہے جب معاہدہ کر لیتا ہے قرارداد جو ہے نا پاس کر لیتے ہیں تو اس قرارداد کو توڑ دیتا ہے اس میں غداری کرتا ہے اس میں خیانت جو ہے نا کرتا ہے یعنی دھوکہ دیتا ہے دھوکہ دینے والا اور قرارداد کو توڑنے والا معاملے کو توڑنے والا یہ منافق کی علامت ہے چوتھی علامت کو بیان کرتے ہوئے پیامان نے فرمایا و اضا خا سماں فجرا منافق وہ ہے جب غصے میں آ جائے تو گالی دینے لگتا ہے پھر وہ گناہ کرنے لگتا ہے نازیبہ کلام کرنے لگتا ہے ہر انسان کو غصہ آتا ہے لیکن غصہ آنے کا یہ مطلب ہی نہیں کہ وہ بد کلامی پہ اتر جائے گالی دینے پہ اتر آ جائے اور نازیبہ جو وہ گفتگو کرنے پہ اتر جائے معاذ اللہ کچھ لوگ تو ماں باپ تک بھی ماں بہنوں تک بھی پہنچ جاتے ہیں لہٰذا مومن کبھی گالی نہیں دیتا ہے یہ بات سمجھ لینا پچاسوں ہماری روایات میں آیا ہے مومن کے کلام میں عفت ہے مومن کے کلام میں لگام ہے مومن کی زبان پر کنٹرول ہے اسی لیے جو ہے نا وہ روایات میں آیا ہے المؤمن ملجم مومن کی زبان پر لگام ہے مومن ملجم ہے لگام لگایا ہوا ہے زبان پر جو ہے نا وہ کنٹرول ہے اور منافق کی زبان جو ہے نا وہ آزاد ہے وہ بے لگام ہے وہ بے لگام جانور کی طرح آزاد ہے جہاں جائے چلے جائے لیکن مومن کی زبان آزاد نہیں ہے مومن کی زبان پر حلال کے علاوہ جائز کے علاوہ زیبا گفتگو کے علاوہ کوئی غلط بات جو ہے نا نہیں کر سکتا چیز ہے کہ وہ گالی گلوچ اور خدا نہستہ ماں بہنوں تک جو پہنچ جائے لہٰذا پیغمبر نے فرمایا یہ منافق ہے جو غصے میں آ جائے تو نازیبا گفتگو بلکہ جو نا وہ گالی گلوچ اور گناہ جو ہے نا اس کی زبان سے جو وہ صادر ہوتا ہے آخر میں آپ کی زحمتوں کو تمام کرتے ہوئے ایک بہترین روایت اور جھوٹ بولنے سے کتنے نقصانات ہیں وہ اسی روایت میں جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آیا اور آ کر پیغمبر سے عرض کیا یا رسول اللہ میں گناہگار انسان ہوں میں محاذ اللہ معاذ اللہ چار گناہ کرتا ہوں اور ان گناہوں میں میں مبتلا ہوں اور آپ مجھے نجات دیں اور میں کس طریقے سے ان گناہوں سے بچوں اور چار بڑے بڑے گناہوں کا انہوں نے نام لیا سب سے پہلے گناہ اس نے کیا کہ زنا جو بڑا گناہ ہے کہا کہ یہ گناہ مجھ سے ہوا ہے اور دوسرا گناہ کہا کہ میں نے شراب پیا ہے اور تیسرا گناہ میں نے چوری بھی کی ہے اور چوتھا گناہ جو مجھ سے ہوتا ہے میں جھوٹ بولتا ہوں یہ چار بڑے گناہ اور چاروں کے چاروں گناہ کبیرہ ہے اور قرآن پاک کی آیات میں ان چاروں گناہوں کی مذمت کی گئی ہے اور چاروں گناہوں سے بچنے کا حکم ہے اور ان میں سے جو تین گناہ ہے زنا ہے شراب پینا ہے چوری کرنا ہے ان کے لیے حد شرعان موجود ہے اس کے اوپر حد جو ہے نا وہ جاری کیا جاتا ہے اس کو باقاعدہ سزا جو ہے قرآن پاک میں ابھی انشاءاللہ آپ کے حمن بیان کروں گا تو اس شخص نے کہا یہ چار گناہ مجھ سے ہوتا ہے آپ مجھے نجات دیجئے کہ میں کیسے ان گناہوں سے بچوں میں آپ کو وعدہ دے سکتا ہوں ان چار گناہوں میں سے ایک گناہ کو میں چھوڑ دوں گا آپ مجھے بتائیں ان چار گناہوں میں سے کون سا گناہ بڑا ہے میں اس کو چھوڑ دوں تو پیغمبر نے فرمایا تم جھوٹ مت بولو جب بھی تم بات کرو تو سچ بات کرو جو حقیقت ہے جو واقعیت ہے اس کو بتاؤ جھوٹ کبھی تم جو ہے نا مت بولو بس آج کے بعد جو ہے نا تم جھوٹ نہ بولو اگر تم جھوٹ نہیں بولو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں گناہوں سے بچائے گا وعدہ کرو گے مجھ سے جھوٹ نہ بولنے کی اس شخص نے کہا ٹھیک ہے یا رسول اللہ میں آج کے بعد پھر کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا بس یہ ایک گناہ جو ہے نا میں آپ کو وعدہ دیتا ہوں کہ ان اس ایک گناہ کو جو ہے نا میں چھوڑ دوں گا یہ چلا گیا جا کر جو ہے وہ چوری کرنے کا خیال آیا جب چوری کرنے کا خیال آیا تو اس نے سوچا کہ اب میں چوری کروں گا چوری کرنے کے بعد اگر کسی نے مجھ سے پوچھ لیا کہ فلا چیز جو نے تم نے چوری کی ہے تو دو بات سے باہر نہیں ہے یا تو میں اعتراف کروں گا قبول کروں گا ہاں میں نے چوری کی ہے اگر میں نے چوری کی اعتراف کر لیا تو شریعت کا قانون ہے اصار قوت سار قطو و ہما چور کے ہاتھ کاٹے جائیں گے تو اگر میں اعتراف کروں گا قبول کروں گا تو ہاتھ کاٹے جائیں گے اور اگر میں نے اعتراف نہیں کیا میں نے اگر چوری کرنے کے بعد کہہ دیا کہ میں نے چوری نہیں کیا تو میں نے جھوٹ بولا جبکہ میں نے پیغمبر کو وعدہ دیا کہ میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا تو اس نے پھر چوری کرنا چھوڑ دیا پھر اس کی بات اس کی ذہن میں فوراً شراب پینے کا خیال آیا جب شراب پینے کا خیال آیا تو اس نے کہا شراب وہ گناہ ہے کہ جس میں جس کو پینے والے کے لیے شریعت میں اسی کوڑوں کا حکم ہے جو شراب پیتا ہے آ, شریعت کے عدالت کے مطابق شریعت کے قانون کے مطابق شرابی انسان کے لیے اسی کوڑے جو ہے وہ مارنے کا حکم ہے اسی کوڑا شرابی انسان کا جو ہے نا وہ حت ہے اور اس کی جو ہے وہ سزا ہے تو اس نے کہا کہ اب میں شراب پیوں اگر میں شراب کے اعتراف کروں کہ میں نے شراب پیا ہے تو اسی کوڑے لگیں گے میری عزت چلی جائے گی اور سب کے سامنے جو ہے نا کوڑے لگیں گے اور اگر میں کہوں کہ شراب پینے کے بعد کہوں کہ میں نے شراب نہیں پیا تو یہ جھوٹ ہے اور جبکہ میں نے پیغمبر کو وعدہ دیا ہے کہ میں جھوٹ جو ہے نا وہ نہیں بولوں گا لہٰذا اس نے جو ہے شراب پینے سے اپنے آپ کو نجات دی کہ شراب نہیں پیا کہ اگر شراب پینے کے بعد اگر اعتراف کروں تو اسی کوڑے لگتے ہیں اور اگر شراب نہیں پیا کہے تو جھوٹ ہے جبکہ پیغمبر کو وعدہ دے چکا ہوں کہ میں جو ہے نا وہ جھوٹ نہیں بولوں گا اس کے بعد معاذ اللہ معاذ اللہ ایک دن اس کی ذہن میں زنا کا خیال آیا جیسے ہی زنا کا خیال آیا تو اس نے سوچا اب زنا کرنے کے بعد اگر میں زنا کا اعتراف کروں زنا کرنے کے بعد قبول کروں ہاں میں نے زنا کیا ہے تو مجھ پر سو کوڑے جو ہیں وہ مارے جائیں گے اس لیے کہ قرآن مجید میں زناکار کی جو حد ہے زناکار کی جو سزا ہے وہ یہ بیان کیا گیا ہے فجلدو تو واحدت منہما میات جلدہ زانی عورت کے لیے اور زانی مرد کے لیے سو کوڑے ہیں یعنی زانی مرد پر سو کوڑے مارو اور زانی عورت پر جو نا وہ سو کوڑے مارو اور یہ حدود جو ہے نا امام زمانہ کا ظہور ہوگا تو سب انسان گناہگاروں پر یہ حدود جاری ہوں گے یہ سزائیں جو ہے سب گناہگاروں کو جو ہے نا جو اس قسم کو گناہ کرنے والوں گے وہ یہ سزائیں جو ہے وہ دی جائے گی اب چونکہ پوری کائنات میں اسلامی حکومت نہیں ہے آئین الہی جو ہے وہ نافذ نہیں ہے اس وجہ سے جو ہے نا وہ آزاد ہے اور گناہ کر رہے ہیں جب اسلام حقیقی معنوں میں پوری کائنات پر نافذ ہو جائے تو کوئی انسان گناہ نہیں کرے گا اور اگر گناہ کرے گا تو یہ ساری جو ہے سزائیں جو ہے نا وہ ساری جو حدود ہیں شریعت کے وہ جاری ہو جائیں گے تو اس نے سوچا کہ اگر میں زنا کروں اور پھر جھوٹ تو بول نہیں سکتے کہوں گا ہاں میں نے زنا کیا ہے جب زنا کرنے کا اگر میں اعتراف کروں گا تو سو کوڑے لگیں گے اور نتیجت و خار ہو جائیں گے لیکن اگر زنا کرنے کے بعد میں کہوں کہ زنا نہیں کیا ہے ٹھیک ہے کسی نے نہیں دیکھا لیکن میں نے جھوٹ بولا جبکہ پیغمبر کو میں نے وعدہ دیا ہے جھوٹ نہیں بولنا ہے تو یہ تینوں گناہوں سے وہ رک گیا آ کر پیغمبر کی خدمت میں مسکراتے ہوئے کہا یا رسول اللہ میں نے آپ کو سچ بولنے کا وعدہ کیا ہے تو اسی صداقت اور سچائی نے مجھے ان گناہوں سے نجات دیا ہے پیغمبر نے فرمایا اخذہ الصبیلی کل فقت ترے فقت ہنہ پیغمبر نے فرمایا اب تم نے راہ حق کو پا لیا ہے جب تم جھوٹ بول رہا تھا اسی جھوٹ کی وجہ سے سارے گناہوں میں تم مبتلا ہو رہا تھا تم شراب پیتے تھے وہ جھوٹ بولتے تھے تم چوری کرتے تھے اور جھوٹ بولتے تھے معاذ اللہ سے بڑا گناہ تم کرتے تھے وہ جھوٹ بولتے تھے لیکن اب جب تم نے صداقت کا راستہ اختیار کیا تو شریعت کا راستہ تمہیں مل گیا ہے جنت کا راستہ جنہیں تمہیں مل گیا ہے لہٰذا صداقت اور سچائی جنت کا راستہ ہے عزت کا راستہ ہے سعادت کا راستہ ہے کامیابی کا راستہ ہے جھوٹ اور غلط بیانی وہ جہنم کا راستہ ہے وہ ذلت اور رسوائی کا راستہ ہے ان آیات ان روایات کی روشنی میں امیدوار ہیں آپ اپنی زندگی میں سچائی اختیار کریں گے اور جھوٹ سے اپنے آپ کو بھی بچانا ہے بچوں کو بھی بچانا ہے گھر والوں کو بھی بچانا ہے لہذا جب آپ خود سچ بولیں گے تو آپ کے بچے بھی سچ بولیں گے آپ کے گھر والے بھی سچ بولیں گے خدا نائستہ اگر باپ جھوٹ بول رہا ہے تو وہ عملاً بچوں کو جھوٹ کی تربیت دے رہا ہے جھوٹ کی ٹریننگ دے رہا ہے لیکن اگر باپ جھوٹ بولنے پر ان کو سزا دیتا ہے بہت ناراض ہوتا ہے اور خود کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے خود بچے عملاً باپ جو ہے بچوں کو یہ عملاً تربیت دیتا ہے کہ دیکھو بیٹا جھوٹ نہیں بولنا ہے جو اگرچہ تم نے کوئی غلط بات غلط کام ہو گیا تو سچ بتاؤ کہ یہ غلط کام ہو گیا ہے اور ماں باپ تمہیں معاف کریں گے اور تمہارے لیے جو غلطی ہو گئی ہے اس کی جو ہے نا تلافی ہو سکتی ہے لیکن خدا نہ جھوٹ بول کر غلطی کو چھپانے کی کوشش جو ہے وہ نہ کی جائے لہٰذا جب انسان جھوٹ کو چھوڑ دیتے ہیں صداقت اختیار کرتے ہیں تو وہ خود بھی پاک ہوتا ہے اس کے بچے بھی پاک ہوتے ہیں اس کا گھریلو جو ماحول ہے گھر کا جو پوری پوری فضا ہے وہ سب کے سب جو ہے نا وہ پاکیزہ صداقت اور سچائی اور اسلامی تعلیمات سے جو وہ منور ہو جاتا ہے خدا یا پروردگارہ تیرے انبیاء کا واسطہ تیرے اولیاء کا واسطہ خدا یا صادقین کا واسطہ ہمیں سچ بولنے کی اور جھوٹ سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما خدا یا و جھوٹ کے جو نقصانات ہیں جھوٹ کی جو تباہیاں ہیں جھوٹ کی جو ضرر ہے جھوٹ کے جو برے نتائج ہے اس سے ہمیں محفوظ رہنے کی توفیق عنایت فرما خدا یا دگارہ پوری کائنات کی صداقت کے مالک سچائی کے مالک شریعت کے مالک امانتوں کے مالک اور تمام نبیوں کی نبوتوں کے مالک حضرت امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے اصحاب اور انصار میں شامل فرما ربنا تقبل منا بجاه محمد وعلى طيبين الطاهرين الله يا الله يا قابل التوبات يا سلام